ਕੁਝ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਦਾਏ ਕੀਤੀ ਆਖਿਆ ਆਣਾ ਤੇਰੀ
ਮੁਸ਼ਕਲ ਵੀ ਆਸਾਨ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਹੀ ਮੇਰੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਜ਼ਰੀਆ ਬਣ ਜਾਏ
سرکار نا اس مقام تے بڑا پیارا جا خیال کچھ اس طریقے نال آواز ہے کہ آکھیا ہن وقت نے زیادہ وقت نے زیادہ جدو قریب ہو گئے تیری نظرے کرم رمان چاہیے پروگرام شروع ہو سی لائف لازمی ہو سی نظر کرم کے سروس ہونی چاہیے نظر کرم فرمانا اے جس ویلے سوتے غفلت دے کر بیدار دینا اے ہائے کر لینا اے دعا قبول کے جن تے بڑا ہس دا چپیا تار دینا بڑا ہس دا چپیا تار دینا بڑا ہس دا چپیا تار دینا ہن پیدا دنیا تے جڑی وی چیز کرنا اے سونے سونے تو نقشو نگار دینا اے تے تیرے رات نو سمجھے کون ہوئے امبار We'll be right back.
راجا شوکر صاحب جولا راجا ساکر صاحب راجا مدین آجان صاحب चौधरी आमर साहब आप संभल सारे दोस्तों ने नजर अजूर निशानी ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਸੰਬੰਧ ਆਜੀ ਦੇ ਨਵਾਸ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰ ਸਾਹਿਬ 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 ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਹਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ
سرکار نداد میں حوالے شیر پیش کرتا ہوں Thank you.
راجا متی ننجم آجی ارشد صاحب راجا ساجد صاحب عدر کیانی آبانیا چودری عمر صاحب چودری عمر آب سنبل ملک اخلاص صاحب روی پیر ملک بلا آب چونترا ملک شکیر صاحب آب چونترا اپنی آرے ہیں آتا میرا ساتھ نہ کر دیکھا مجھے
راجا ساغب صاحب دولا راجا متین انجم صاحب ملک شکیل صاحب جنترا چودری عمر صاحب آفسنبل چودری شکیل صاحب آفر امام اور دیگر جتنے ہی مہمان گرامی تشریف فرمائیو تاریخ خوشونے حضور نشانی آواز ایک دی آکھیا اپڈیٹ ہونا ہے جس جڑا بھی لائیو کورنگ ساڈے کول ہونی ہے اس نا پوسٹر اپڈیٹ کرنا ہے اس چینل پر باقی نہیں پتہ اس کا معاملات نہیں ہے ترجمة
حمد و نعت تو بعد چند بول سرکار حاجی میاں محمد بخش رحمتہ اللہ علیہ طرفے کھڑی نے سرکار نا بڑا پیارا جا خیال آوازے کیتیا کیا سرکار کا بڑا پیارا جا خیال آوازے کیتی آکھیا جیو جی Thank you.
سروس نے پرابلم ہو سی اس وجہ سنی چلے آؤ باقی کوئی ایشو نہیں ہے